صراط مستقیم چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، بیل بٹن لازمی پریس کریے گا تاکہ جیسے میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج الحمدللہ کچھ اچھی اچھی خبریں آ رہی ہیں، لہٰذا میں آپ کو نیوز الرٹ کی فارم میں یہ ساری خبریں شیئر کر رہا ہوں، کیونکہ جو لیٹ نائٹ میں 12 بجے تقریباً خبریں شیئر کرتا ہوں اس کے لحاظ سے ابھی جو ایک اچھی خوشی والی خبریں ہیں اس کو میں فوری طور پہ آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں، تاکہ جو بھی لوگ جو مایوسی کا کچھ لوگ شکار ہیں، جو لوگ کچھ میڈیا پہ مایوسی پھیلا رہے ہیں ان کا سدباب ہو سکے اور میں آپ کو کچھ اچھی خبریں دے سکوں، تاکہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم پر امید ہو کر سعودی عرب میں کام کر سکیں۔ دوستو ابھی ایک نیوز الرٹ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ منسٹری آف کامرس اینڈ افیئر اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ سے جو خبر موصول ہوئی ہے، اس نیوز کے مطابق سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے آج ایک اجلاس کی صدارت کی ہے اور اس میں اناؤنسمنٹ یہ ہوا ہے کہ اس سال کے آخر تک سعودیہ میں موجود قابل تعلیم یافتہ تجربہ کار اور وہ تمام لوگ جو کسی بھی انتشار یعنی وائلنس میں انوالو نہیں رہے ہیں ان کے لیے ایک خوشخبری ہے۔ دوستو وہ خوشخبری کیا ہے اس کے بارے میں میں آپ سے ڈیٹیل سے بات کرتا ہوں، انشاءاللہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ دوستو وہ اس طرح سے ہے کہ ایسے تمام لوگ جو کہ تعلیم یافتہ ہیں، ہنر مند ہیں، تجربہ کار ہیں اور وہ کسی وائلنس میں بھی انوالو نہیں ہیں، ایسے تمام لوگوں کے لیے ایک کارڈ متعارف کرا لیا جائے گا اس سال کے آخر تک، جسے گولڈ کارڈ کہا گیا ہے۔ اس کارڈ کی بدولت تمام غیر ملکی افراد بہتر زندگی گزار سکیں گے اور اس کارڈ کی بدولت وہ یہاں پر کافی عرصے تک رہ سکتے ہیں، یعنی وہ سعودیہ میں سٹے کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کو بہت ساری سہولیات اس کارڈ کی بدولت فراہم کی جائیں گی اور اس طرح سے جتنے بھی غیر ملکی ہیں اس کارڈ کی بدولت جو ابھی اس سال کے آخر میں انٹروڈیوس ہو رہا ہے، متعارف کرایا جا رہا ہے، اس سے خارجی جو غیر ملکی افراد ہیں اگر وہ نیشنلٹی نہ حاصل کر سکیں تو کم سے کم ایکسٹینڈڈ سٹے یعنی ان کی رہائش کے ٹائم میں کافی اضافہ کر دیا جائے گا۔ اس کارڈ کی کیا فیس ہے، یہ کارڈ ابھی کتنے کا اور کتنے عرصے تک یہ کارڈ ہے، اس کے بارے میں دوستو ڈیٹیل آنا بھی باقی ہے۔ انشاءاللہ جیسے آپ میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، مجھے حوصلہ ہوتا ہے کہ میں لیٹسٹ انفارمیشن جہاں سے کلیکٹ کروں مختلف ریسورسز سے اور میں اس کو آپ کو فوری طور پہ شیئر کروں، تو لہٰذا میں آپ کو جیسی اس کے بارے میں مزید معلومات آتی ہیں کہ اس کی مدت کتنی ہے اور اس کی فیس کتنی ہوگی، ہوگی یا نہیں ہوگی اور اس کے اوپر سعودی حکومت کیا فیسلٹی دے رہی ہے، انشاءاللہ جلد اس بارے میں آپ کو ایک اپنی دوسری ویڈیو کے تھرو میں آپ کو بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن آپ کو کافی خوش کرے گی، کیونکہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بہت ساری اچھی امپرومنٹ سعودی عرب میں آ رہی ہیں۔ بہت پر امید رہیں، اللہ رب العزت بہت آسانی کا معاملات فرمائیں گے۔ میری ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا اور میرے چینل کو اگر کسی نے ابھی تک سبسکرائب آپ میں سے نہیں کیا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب کرے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔